اور میں کسی عقیدت کی وجہ سے نہیں، پوری دنیا پھر کے بتا رہا ہوں کہ قربانی کے لحاظ سے بر صغیر کے علماء کا ثانی کوئی نہیں. جس طرح جس قربانی سے ارے مدرسے کا عالم پڑھاتا ہے اور قاری پڑھاتا ہے، اور جس تھوڑی تنخواہ میں وہ سسک سسک کے جیتا ہے، اس کی مثال پوری دنیا میں کوئی نہیں.